فضل رب سے عالم میں ہے فضل رب سے عالم میں نبی فضل و عطا والے ہے فضل رب سے عالم میں نبی فضل و عطا والے وہی ہے قاسم نعمت وہی جو دو سخا والے وہی ہے قاسم نعمت وہی جو دو سخا والے خدا نے کس قدر اونچا کیا ذکر شہ والا خدا نے کس قدر اونچا کیا ذکر شہ والا کہ انہی کے گیت گاتے ہیں سبھی ارض و سما والے انہی کے گیت گاتے ہیں سبھی ارض و سما والے ہے فضل رب سے عالم میں نبی فضل و عطا والے چنیدہ ہے مصطفیٰ سبحان اللہ مصطفیٰ چنا ہوا چنیدہ ہے جو خالق کے پسندیدہ ہے خلقت میں چنیدہ ہے جو خالق کے پسندیدہ ہے خلقت میں وہی حسن مجسم ہے وہی ناز و ادا ہے وہی حسن مجسم ہے وہی ناز و ادا ہے وہی نور مجسم ہے وہی ناز و ادا ہے وہی ناز و ادا ہے اور مقام حمد پر فائز جناب مصطفیٰ ہوں گے عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا مقام حمد پر فائز جناب مصطفیٰ ہوں گے اور انہی کے مدح خواں ہوں گے سبھی روزے جزا والے انہی کے مدح خواں ہوں گے سبھی روزے جزا والے تڑپتے تڑپتے دل ملاتے آسیوں کو یہ خبر کر دو تڑپتے دل ملاتے آسیوں کو یہ خبر کر دو محمد مصطفیٰ محشر میں ہیں روز و لوا والے محمد مصطفیٰ محشر میں ہیں روز و لوا والے جو ان کی نعمتیں کھا کر اہانت ان کی کرتے ہیں جو ان کی نعمتیں کھا کر اہانت ان کی کرتے ہیں وہ کتنے بے مروت ہیں وہ کتنے بے مروت ہیں بڑے جور و جفا والے وہ کتنے بے مروت ہیں بڑے جور و جفا والے اور سنیں آج چاند نظر آ گیا رجب المرجب کا
اللہ رجب میں اور شعبان میں ہمارے لیے برکت دے اور ہمیں خیر سے رمضان تک پہنچائے. رجب یہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ, اتنا پیارا مہینہ, اللہ کا مہینہ. آج یکم رجب ہے, سن 1444 ہجری ہے اور انگریزی سن عیسوی کے مطابق آج 23 جنوری ہے 2023. 23 1 2 3 2 3 1 2 3. یہ نا آج تو آپ کو مبارک ہو, جو سامنے بیٹھے ہیں ان کو مبارک ہو, جو سامنے نہیں بیٹھے کہیں اور بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں, جو بعد میں دیکھیں گے ان سب کو میری طرف سے دل کی طرف سے رجب کا مہینہ مبارک. ٹھیک ہے, ابھی مہینہ جو گزرا تھا نا اس میں ہم نے صدیق اکبر کا بڑا ذکر کیا تھا. ٹھیک ہے, آج رجب کا مہینہ ہے تو چاروں یار کا ذکر کرتے ہیں اور چاروں یار کا ذکر ایسے کرتے ہیں الحمدللہ. سنیے, ہوئے گئے پیشوا مقتدا اصحاب امت کے, ہوئے گئے پیشوا مقتدا اصحاب امت کے, ابو بکر و عمر عثمان علی الصلاۃ, ابو بکر و عمر عثمان علی الصلاۃ. خلاصہ ہے دلائل کا عقیدہ اہل سنت کا, خلاصہ ہے دلائل کا عقیدہ اہل سنت کا, ہے اصحاب و اصحاب نبی سب عادل و صدق و صفا والے, ہے اصحاب نبی سب عادل و صدق و صفا والے, جو بعد انبیاء افضل صدیق اکبر کو, جو بعد انبیاء افضل کہیں صدیق اکبر کو, وہ سنی ہے ارے وہی تو ہیں علی مشکل کشا, وہ سنی ہے وہی تو علی مشکل کشا والے. دوبارہ پڑھتے ہیں, وہ سنی ہے وہی تو علی مشکل کشا والے, جو بات انبیاء افضل کہے صدیق اکبر کو, وہ سنی گئے ارے وہی تو ہے علی مشکل کشا والے, وہ سنی ہے وہی تو ہے علی مشکل کشا والے. دفاع دین و مسلک کے لیے ہر جا بھی حمد اللہ, دفاع دین و مسلک کے لیے ہر جا بحمد اللہ رہے غالب ہوئے فاتح, رہے غالب ہوئے فاتح جو ہیں احمد رضا, ہوئے غالب رہے فاتح مسلک کے لیے ہر جا بحمد اللہ رہے غالب ہوئے فاتح جو ہیں احمد رضا والے, رہے غالب ہوئے فاتح جو ہیں احمد رضا والے. اور عطائے مصطفیٰ سے سنیت پر استفاد
اقامت گئے عطا مصطفیٰ سے سنیت پر استقامت گئے رضا رب سے ہے برہان ہم احمد رضا عطا رب سے ہے برہان ہم احمد رضا فضل رب سے عالم میں نبی فضل و عطا وہی غقاسم نعمت وہی جود و سخا والے